بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب ہے بخش دینا بندے کو کام تیرا، یا رب ہے بخش دینا بندے کو کام تیرا، محروم رہ نہ جائے کل یہ غلام تیرا، یا رب ہے بخش دینا بندے کو کام تیرا، پستی سے دے بلندی، ہے تو ہی دینے والا، پستی سے دے بلندی، اسفل مقام میرا اعلی مقام تیرا، اسفل مقام دینا بندے کو کام تیرا، محروم رہ نہ جائے کل یہ غلام تیرا، یا رب ہے بخش دینا بندے کو کام تیرا. تمام دوست آبک درود پاک پڑھ لیا، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ علی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین علی آلک و اصحابک یا نور النور. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد
Thank you.
وما تشاء ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرما رہے تھے تلاوت کلام پاک کے بعد اب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں جناب حافظ محمد سلیمان صفدر صاحب کو تشریف لائیں اور بارگاہ سرور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارکہ وسلم میں ہدیہ عقیدت و محبت پیش فرمائیں. محبت کے ساتھ نعرے کا جواب دیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن. بابا زبلن درود پاک پڑھی، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جینے کی طرف دیکھ، نہ مرنے کی طرف دیکھ، جینے کی طرف دیکھ، نہ مرنے کی طرف دیکھ، اگر چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دیکھ. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حمد باری تعالیٰ. بگڑے سارے کم بناندا اللہ اے، ماڑے آندی گل بناندا اللہ اے، بگڑے سارے کم بناندا اللہ اے، ماڑے آندی گل بناندا اللہ اے، سارے آندی گل بناندا اللہ اے، اللہ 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 جیڑا دل نل اللہ
اللہ دا نا لے کے ٹھنڈ پہنے میں مل کے بڑے میرے ساتھ اللہ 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 پتھر دے وچ کیڑے نوں وی فکر پتھر دے وچ کیڑے نوں وی فکر نہیں کہہ سبحان اللہ پتھر دے وچ کیڑے نوں وی فکر نہیں پتھر دے وچ کیڑے نوں وی فکر نہیں کیونکہ کر کر رزق بچاندا اللہ اے کیونکہ کر کر رزق بچاندا اللہ اے آپ صوفی ریاست علی صاحب اور حضور کی بارگاہ میں ہدیہ محبت و عقیدت بصورت نعت پیش کرتے ہیں تمام حضرات مل کر صلاۃ و سلام پڑھیے اور آقا نعمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جب نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی جائے تو کوشش کیجیے گا ساتھ مل کے پڑھیں تاکہ سب لوگوں کی حاضری ہو سکے تشریف لاتے ہیں صوفی محمد ریاست علی صاحب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سماعت فرما رہے تھے محبت اور ذوق کا مظاہرہ فرمائیں سبحان اللہ ماشاء اللہ کی آواز آپ کی زبان سے آنی چاہیے تاکہ پتہ چلے مسجد میں احباب تشریف فرما ہے اور محبت کے ساتھ احباب ذی وقار سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سماعت فرما رہے ہیں اب خطابات کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے سب سے پہلے میں دعوت خطاب دے رہا ہوں خطیب پاکستان فاضل نوجوان حضرت مولانا علامہ صاحبزادہ حافظ شبیر حسین چشتی صاحب کو تشریف لائیں اور اپنے خیالات عالیہ سے ہمیں معذور فرمائیں محبت کے ساتھ ذوق کے ساتھ نعرے کا جواب دیں نعرے تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سجدی مرشدی سجدی مرشدی جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن تمام حضرات محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود و سلام پہ پیش کیجیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. سرکار کا مسیلنا قرآن کا جواب. سرکار کا مسیلنا قرآن کا جواب. وہ آخری رسول ہیں یہ آخری کتاب. سرکار کا مسیل مثل سرکار کا مسیل نہ قرآن کا جواب. وہ آخری رسول ہیں یہ آخری کتاب. وہ آخری رسول ہیں یہ آخری کتاب. قلب و نظر کو ملتی ہے دونوں سے روشنی. قلب و نظر کو ملتی ہے دونوں سے روشنی. وہ بھی ہے آفتاب تو یہ بھی ہے آفتاب. وہ بھی ہے آفتاب تو یہ بھی ہے آفتاب. سرکار کا مسیل نہ قرآن کا جواب. اللہ جل مجدہ الکریم کے حمد و ثنا، اس کے بعد اس کے پیارے حبیب حبیب لبیب احمد مجتبیٰ جناب حضرت محمد مصطفیٰ سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وبارکا وسلم کی ذات بابرکات پہ ہدیہ درود و سلام عرضانہ فقیرانہ عرض کرنے کے بعد، حضرات ذی وقار، اللہ تبارک و تعالی جب بھی کسی نبی کو بھیجتا ہے، مبعوث فرماتا ہے، جب بھی کسی